हेलो गाइस, आज की वीडियो शुरू करते हैं हम बिलाल अली से। बिलाल अली, जिस तरह आपको पता है कि वो तैयारी कर रहे हैं आर्नल्ड क्लासिक्स मेंस फिजिक के लिए, और इन्होंने अपना अपडेट शेयर करा है। काफ़ी ज़बरदस्त नज़र आ रहे हैं, हमेशा से काफ़ी रिप्ड और प्रिपेयर नज़र आते हैं। ये इनका सबसे बड़ा जो एक वो है ना, वो पॉजिटिव और ख़ास बात आप देख सकते हैं, ये मिस्टर ओलंपिया के रनर्स अप रह चुके हैं। मसल्स काफ़ी खूबसूरत है इनके, बैलेंस बहुत अच्छा है, मिडिल सेक्शन वाह अमेजिंग क्रिस्पी, आप कह सकते हैं ना, बिल्कुल कड़ाकेदार किस्म का मिडिल सेक्शन है इनका। और वी टेपर बहुत ही ज़बरदस्त है, और यूँ लगता है कि पूरा साल ही ये बंदा जो है ना, वो बिल्कुल प्रिपरेशन मूड में रहता है, बिल्कुल भी ऑफ सीजन नहीं जाता। और कभी कभार तो यूँ महसूस होता है कि अगर कल मुकाबला शुरू हो जाए ना, तो ये कल भी रेडी हो अपने कंपटीशन को जीतने के लिए। और ये बंदा जब से प्रोफेशनल सीन पे आया हुआ है, तब से ऊपर ही जा रहा है। और एक साल इसने ऑफ लिया था, वो भी 8th या 10th आया था उससे पहले साल मिस्टर ओलंपिया में, और फिर उसके बाद उसने एक साल ऑफ लिया, और फिर उसके बाद जो फिजिक ये बंदा लेकर आया ना, वो अनबिलीवेबल है। और मुझे लगता है कि एरन बैंक या जो भी हो मेंस फिजिक में इस साल इस बंदे को रोक नहीं सकेंगे। और मेरे ख्याल में ये एक स्टेटमेंट भी देना चाहता है आर्नल्ड क्लासिक में। डेफिनेटली मुझे लगता है कि ये जीत जाएगा। आर्नल्ड क्लासिक में इस जैसा और इतना हाई रैंक्ड मैन फिजिक का पार्टिसिपेंट मुझे नहीं लगता कोई होगा। और जिस तरह की इनकी फिजिक है, बिल्कुल टिप टॉप ऑन द, वो क्या कहते हैं, ऑन बुल्स आई, वो किस्म का बॉडी है, बिल्कुल जो चाहिए होती है। आपने बिल्कुल हाथ से जो बनाई होती है ना एक किस्म की फिजिक, खुद ही पेंट करके कि भाई मुझे ये मसल्स इतना चाहिए और इतना शार्प चाहिए, तो उस किस्म की। और मेहनत भी काफ़ी ज़्यादा करते हैं। आप जब भी इनके अपडेट्स देखते हैं तो लगता है कि ये बंदा अपने ऊपर बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करता है, और उसी इन्वेस्टमेंट का वजह है जो ये बंदा मिस्टर ओलंपिया में सेकंड पोजीशन ले चुका है। और डेफिनेटली इसके टारगेट तो यही है कि आइंदा ये मिस्टर ओलंपिया का टाइटल जीत सके, जो कि लगता है कि अगले साल मुमकिन हो, नहीं मतलब 2025 में मुमकिन हो जाएगा। आर्नल्ड क्लासिक में इनके साथ क्या होता है वो देखेंगे। आप लोग क्या समझते हैं कि जीत पाएगा या नहीं? फिर उसके बाद हम बात करेंगे सुमित जाधव की। और इन्होंने अपनी एक अपडेट शेयर की है। ये ऑलमोस्ट ऑफ सीजन चल रहे हैं, मुझे लगता है मुंबई में जो प्रो शो हो रहा है उसमें तो compete नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उसमें 212 का जो कैटेगरी है वो है ही नहीं। और दूसरी बात यह है कि इनको इंजरी हुई थी इस साल शुरू में, तो उससे भी रिकवर हो रहे हैं। तो मुझे नहीं लगता कि ये मुंबई प्रो में ये compete कर पाएंगे, बट कहीं ना कहीं तो compete करना होगा। पिछला साल इन्होंने ऑफ लिया था और कहीं पर भी compete नहीं करा था। दूसरी जो सबसे बड़ी बात यह है कि इनके जो कोच है हानि, वो भी रिटायरमेंट ले चुके हैं। तो देखना ये पड़ेगा कि हानि के बगैर ये अब कौन से कोच के अंडर ये प्रिपरेशन करेंगे। फिजिक इनकी बहुत ज़बरदस्त है, बहुत ही ज़्यादा हैवी है। सेपरेशन मेरे ख्याल में आकर थोड़ी सी इनको एक्स्ट्रा चाहिए होती है, और बैलेंस थोड़ा सा ऑफ होता है इनका। जो अपर बॉडी है वो हैवी है, ऑब्वियसली आपको नज़र भी आ रहा है, जबकि थाइज है हैवी, मगर उतने नहीं है जितना कि ऊपर के फिजिक के मुताबिक नहीं है। अगर बैलेंस लेकर आए ये अपने फिजिक में, मेरे ख्याल में बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का ये बॉडी बिल्डर है, और बहुत जल्दी मुझे लगता है कि ओलंपिया के लिए क्वालिफाई भी कर सकते हैं। सारी बात यही है कि ये अपना बैलेंस का कैसे लेकर आते हैं और कब लेकर आते हैं, ये बहुत कहते हैं मेन बात यही है। दूसरी बात यह है कि ये कहाँ पर compete करने वाले हैं, क्योंकि आजकल एक बात मेन बात यही है कि आप जितने भी पुराने बॉडी बिल्डर क्यों ना हो, और या जितने भी आपका नाम क्यों ना हो, जो पीछे से जो नए बॉडी बिल्डर्स आ रहे हैं ना,
وہ بھائی اگر آپ سے بہتر ہیں تو آپ کو وہ اسی وقت پیچھے چھوڑ جاتے ہیں. سو دیکھنا پڑے گا کہ یہ کب کمپیٹ کرتا ہے اور کون سی جگہ پہ کہاں کے کمپٹیشن میں حصہ لیتا ہے. ہم تو دیکھنا چاہیں گے ان کو اسٹیج پر، کیونکہ کافی زبردست باڈی بلڈر ہے، کافی خوبصورت فزیک ہے ان کا، اور انٹرٹیننگ بھی ہے. سو یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ کب اناؤنس کرتے ہیں کہ میں کب کم بیک کروں گا. اور کوچ، مین بات یہی ہے کہ کوچ، ان کو کوچ کون کرے گا، اور ان کا جو ٹرینر ہوگا، یا جو بھی ان کا ٹرینر ہو، یا جو بھی ان کو گائیڈ کرے گا وہ کون ہوگا. کیونکہ ہانی رامباٹ کے بعد اب ان کو ڈیفینیٹلی ایک بہت ہی زبردست قسم کے ہائی لیول کا ایک کوچ چاہیے ہوگا. تو دیکھنا ہوگا کہ یہ کس کو ہائر کرتے ہیں یا کس کے انڈر یہ پریپریشن کرتے ہیں. اور انجری بھی دیکھنی ہوگی کہ بھائی انجری کہاں تک پہنچی ہے. پھر اس کے بعد ہم بات کریں گے جرمی بینڈیا کا. اور یہ ایک نیوز آئی ہے کہ بھائی یہ جو ہایو میں آنر کلاسک مقابلہ ہو رہا ہے اس سے یہ باہر ہو چکے ہیں، کوئی پرسنل یا انجری کی وجہ سے، یا کوئی پرسنل کوئی مسئلہ ہے، واٹ ایور جو بھی ہے. تو انہوں نے اس سے اپنے آپ کو پل آؤٹ کیا ہے، اور اس میں وہ کمپیٹ نہیں کرنے والے ہیں. البتہ یہ کہا گیا ہے کہ یہ جو ہے نا سال کے مڈل میں، اپریل مئی میں یا اس سے پہلے کوئی کمپٹیشن جو ہوگا، جو کیونکہ اس وقت کافی زیادہ کمپٹیشنز ہونے والے ہیں. اس وقت نیو یارک بھی ہو رہا ہے، اس وقت ڈیٹرائٹ بھی ہو رہا ہے، جرمنی میں بھی ہو رہا ہے، اور پٹسبرگ بھی ہو رہا ہے. تو کافی زیادہ مقابلے ہیں اس ٹائم پہ. تو اس میں کمپیٹ کرنے کے بارے میں یہ سوچ رہا ہے. مجھے تو یوں لگ رہا ہے کہ شاید لائن اپ دیکھ کر آنر کلاسک کی، تو اس نے کہا کہ بھائی ابھی کیوں پریپریشن کروں، ابھی اتنا ٹائم اور اپنا انرجی پلس پیسے کیوں ضائع کروں، کیونکہ کافی مشکل ہوگا جیتنا. تو اس نے اسی میں اپنی جو ہے کیا کہتے ہیں کہ اپنی عافیت سمجھی کہ بھائی میں ایسے مقابلوں کے لیے یا ایسے ٹائم کے لیے اپنے آپ کو پریپیئر کر لیتا ہوں جس میں 3-4 مقابلے میں اکٹھے کر سکوں آلموسٹ. کیونکہ وہ تقریباً ود ان 2 months آپ کو 3-4 مقابلے ملیں گے ایک ساتھ ہی. سو میرے خیال میں یہ سوچ تو کافی اچھی ہے کہ اس میں وہ کمپیٹ کرے، کوالیفائی کرے، اور پھر مسٹر اولمپیا میں چلے جائے. مگر ایزی ہوگا ان کے لیے مسٹر اولمپیا کے لیے کوالیفائی کرنا. بٹ یہ سوچ بھی کافی اچھی ہے کہ بھائی آرنلڈ میں اپنی انرجی ضائع کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اٹس بیٹر ٹو اسپینڈ اٹ آفٹر لائک دیٹ مچ انرجی آفٹر 2-3 months. اور میرے خیال میں اس وقت تک جتنے بھی باڈی بلڈر، جتنے بھی ٹاپ کے وہ ہوں گے، یا تو وہ کوالیفائی کر چکے ہوں گے، یا وہ پل آؤٹ کر چکے ہوں گے، یا وہ کیا کہتے ہیں آف سیزن میں چلے گئے ہوں گے. سو دیکھنا پڑے گا کہ یہ کب اناؤنس کرتے ہیں کہ کون سے کمپٹیشن میں یہ کمپیٹ کرنے والے ہیں. مگر مجھے ان کی فزیک کافی اچھی لگتی ہے، اپر باڈی کافی زبردست ہے، تگڑی ہے، راؤنڈ شیپ ہے ان کا. میرے خیال میں بڑے سٹیج پہ ان کو کھیلنا چاہیے، آرنولڈ کلاسک جیسے سٹیج پہ، رادر دین کہ آپ اپنے مرضی کا ایک مقابلہ چوز کر لیں. اور بھی اچھے ہوتے ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ وہ اور جو کمپٹیشنز ہیں اس میں جو باڈی بلڈرز آتے ہیں وہ اتنے اچھے نہیں ہوتے. بٹ ان کے لیول کا جو باڈی بلڈر ہے نا، وہ ٹاپ کے لیول کے ساتھ جب تک آپ کمپیٹ نہیں کرتے ہو نا، تو آپ کا وہ بات نہیں رہتی. اچھا، ممبئی پرو شو کے جو ہمارے پاس پارٹیسپینٹ کے نام آئے ہیں اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں 212 کی کیٹیگری نہیں ہے. مینس فزیک میں نوید علی جاپان سے ہیں، امیت راجا اجیت ہے، سند ہے، آپ اپنے انی گھوش ہے، منوج پٹیل ہے، سندیپ ہے، اور ہروندر سنگھ ہے. سو یہ مینس فزیک کی یہ لائن اپ ہے. اور دیکھیں گے، آپ کو دکھاتے ہیں آگے ہم کہ کون آگے. نوین میرے خیال میں کافی اچھا ہے اس میں. پھر مینس کلاسکس فزیک میں عظمت جو کہ رشیا سے ہیں، ساؤتھ افریقہ سے جو ہے منجو، حامد جو ہے مہربانی وہ ایران سے ہے، چھان انڈیا سے ہے، پیوش وہ ہے انڈیا سے، سجاد ایران سے ہیں، جنیف وہ ہے انڈیا سے. اور مینز چیئر میں جو ہیں
ویل چیئر میں، آنند ہے اور راجیش ہے، دونوں انڈیا سے ہیں. سو کافی میرے خیال میں زبردست مقابلہ ہوگا. آل دو کہ بڑے نام نہیں ہیں، مگر آپ کیا کہتے ہیں کہ کون جیتنے والا ہے ممبئی پرو شو؟ یہ آپ کی نظر میں کون جیتے گا؟ آپ ہمیں کمنٹس میں بتائیں پلیز.